بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص رات کو کروٹ لیتے وقت 10 مرتبہ بسم اللہ اور 10 مرتبہ سبحان اللہ اور 10 مرتبہ آمنت باللہ وکفرت بالطاغوت پڑھے گا تو وہ ہر اس چیز سے محفوظ رہے گا جس سے وہ ڈرتا ہے اور کبھی کسی گناہ تک اس کی رسائی نہیں ہوگی۔ سبحان اللہ، آمین یا رب العالمین۔